باترون چی اوسیت یو تول باین لسای نیرت تیم برونو تی اوسی اتای کنن نشی یت فالس مانیت اوسی یت چن یت چ ان فٹی بی یت چن آ بای کرو کیا اسیت شوت چی نیر نیبر ان ان یا سکول لائف تال وچو لائف تال چی یوت پیشاب اٹیشن بنا کلاس مون اٹیشن بنا بی ہون کی ڈپارٹمنٹ اف سکول ایجوکیشن اینڈ لٹریسی انڈر منسٹری اف ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ کے ایک رپورٹ کے مطابق ریاست جموں کشمیر میں 24,234 اسکولوں میں سے 14,116 اسکول بغیر بیت الخلاء کے ابھی بھی ہیں، جن میں سے گورنمنٹ مڈل اسکول غزیال بھی شامل ہیں۔ ییت صفی کن یہ بس سارے کن پان ان سی اس لیے گورمنٹ پہ جلدی جلدی قدم تلن اس گھن فیسلٹی آن یہ نیت گندنس وار نیت بیت لبو تل بہ شری سی تک ڈزیز یم سی تک بیمار تریش آ چینک بہت گار گا یا ٹوائلٹ آ بہت گار گا بہت دعائیں بچہ کہ سچ بار ابھیانس کی تعداد ریڈس پہ باٹ ٹی پہ بچہ فلن گا ایتہ باتھ روم فلن گا سکول کن توجہ دیا کی گورمنٹ مناو انوائرمنٹ ڈے اس سکولس من آو انوائرمنٹ ڈے منانا یت کن اس درائے گام مز ہمارا گھر ہمارا جہاں اس درائے گام مز مگر یل گنت پنس سکولس پہ نظر ترا اس منچا اس اسکول کے طلبہ و طالبات کو بیت الخلاء کی سہولت مہیا کرنے کے لیے میں اپنے ناظرین سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ سکرین پہ دیے ہوئے نمبرات پہ کال کریں اور ان سے یہ مطالبہ کریں کہ اس اسکول میں ایک بیت الخلاء نصب کیا جائے۔ میں ہوں پیر اظہر، غزیال، کپوارہ سے، کشمیر انہرڈ کے لیے۔